السلام علیکم، میں ہوں سلام نور اور آپ دیکھ رہے ہیں اے نیوز۔ خبر شامل کرتے ہیں قوموں کی سے رپورٹ پیش کر رہے ہیں ہمارے نمائندہ معظم علی گل۔ تھانہ مہنڈو کے علاقہ نالہ ٹیک سے 28 سالہ نوجوان کی لاش برآمد۔ نوجوان کو فائرنگ سے قتل کر کے نالہ ٹیک کے قریب پھینک دیا گیا تھا۔ مقتول کی شناخت اعظم کے نام سے ہوئی اور وہ مہنڈو کا رہائشی تھا۔ لاش کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications. And this is absolutely free.